اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. کتنے خوش نصیب ہیں یہ زائرین امامین عسکرین علیہ الصلوۃ والسلام کہ جنہیں اللہ نے یہ سعادت عطا کی ہے کہ مولا کے مقدس جوار میں مولا کے قرب میں جن کو سونے کی سعادت نصیب ہو رہی ہے. ماشاءاللہ سبحان اللہ سبحان اللہ ماشاءاللہ الحمدللہ. ہمارا بھی بسترہ یہ ہے اور یہاں پہ ہم سوئیں گے اس جگہ پہ. ماشاءاللہ ماشاءاللہ سبحان اللہ. اللہ پاک سب مومنین کو یہ امام حسن عسکری علیہ السلام کی جنت ہے، امام علی نقی علیہ السلام کی جنت میں، امام صاحب الزماں علیہ السلام کی جنت میں سونے کی سعادت نصیب فرمائے. کتنے خوش نصیب ہیں ماشاءاللہ. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. شب جمعہ بھی ہے، ماہ شعبان المعظم کی یہ آخری شب جمعہ امام معصوم کی بارگاہ اقدس میں خوبصورت ماحول بھی آپ کو، منظر بھی آپ کو دکھاتے ہیں. آئیے. سبحان اللہ سبحان اللہ. السلام علیک یا صاحب الزمان، السلام علیک یا ولی اللہ، السلام علیک یا حجت اللہ، السلام علیک یا خاتم الاوصیاء، اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. سبحان اللہ. یقین دیکھنے والوں کے دلوں میں بھی یہ اشتیاق بڑھ رہا ہوگا، کاش ہم بھی امام کی نگری میں، امام کے جوار میں اس طریقے سے سوئیں، مولا کے جوار میں جا کر. سبحان اللہ. سامنے ذریعے مولا امام حسن عسکری علیہ السلام، اللهم صل على محمد وعجل فرجهم. السلام علیکم یا امامین العسکریین. آپ تمام دیکھنے والے بہنوں بھائیوں بزرگوں نوجوانوں کی طرف سے شب جمعہ ہے، مولا کے جوار میں، مولا کے قرب میں، مولا کی مقدس نگری میں یہ سلام عقیدہ سلام زیارت پیش کرتا ہوں. اے میرے مولا آقا، اے امام حسن عسکری علیہ السلام، آپ کی خدمت مبارک میں آپ کے تمام چاہنے والوں کی طرف سے، آپ کے تمام محبوں کی طرف سے، اے مولا امام علی نقی علیہ السلام، آپ کے تمام چاہنے والوں کی طرف سے، آپ کی تمام کنیزوں کی طرف سے یہ سلام عقیدت پیش کر رہا ہوں، مولا انہیں قبول فرمائیے. السلام علیکم یا حجت اللہ، السلام علیکم یا امامین العسکریین. مولا اس زیارت کے سلام کو قبول فرمائیے، اور جو جو یہ زیارت دیکھ رہا ہے آپ کی نگری کی، ان سب کو اپنے در دولت پر بلا لیجئے، سب کو اپنی زیارت کے شرف عطا کیجئے. اللهم صل على محمد وآل محمد. بالخصوص میں ان بہنوں کے لیے، بھائیوں کے لیے بھی دعا گو ہوں کہ جنہوں نے نجفی کربلائی یوٹیوب چینل کے توسط سے ہمیں میسیجز کیے، ہمارے واٹس اپ پہ بھی، انسٹاگرام پہ بھی، اور ہمیں زیارت کے لیے کہتے ہیں، ان سب کی طرف سے اس زیارت کو آپ سب کی طرف سے ہدیہ کرتا ہوں. خداوند عالم آپ سب کو اجر عظیم ثواب کثیر عطا فرمائے. پروردگار امامین عسکرین علیہ الصلوۃ والسلام کے صدقے میں جو جو بہنیں بے اولاد ہیں، پروردگار آج کی شب جمعہ ہے، ان سب کو اولاد صالح عطا فرما، اور جو بیمار ہیں انہیں شفاء کلیہ عطا فرما، جو مومن مومنات کی بچے بچیاں شادی کے حوالے سے پریشان حال ہیں، کریم اللہ امام حسن عسکری علیہ السلام کے صدقے میں، امام علی نقی علیہ السلام کے صدقے میں ان کی پریشانیوں کو دور فرما، انہیں بہترین شریک حیات ہم سفر عطا فرما. پروردگارہ مولا کے چاہنے والے دنیا جہاں کے جس کونے کونے اور خطے پر ہیں، سب کی جان مال عزت آبرو کی حفاظت فرما. جس بہن نے، جس بھائی نے، جس بزرگ نے، جس نوجوان نے مجھ خاکی مجھ ناچیز کے ذمہ دعائیں لگائیں، مالک اللہ کریم اللہ ان سب کی دعاؤں کو، ان سب کی آرزو کو، ان سب کی حاجتوں کو ان پاک مقدس مطہر ہستیوں کے صدقے میں منظور اور مقبول فرما. آل محمد کے چاہنے والے جہاں جہاں ہیں خدا بندہ، ان سب کی جان مال عزت آبرو کی حفاظت فرما. آمین یا رب العالمین. اللهم صل علی محمد وآل محمد. مومنین سے بھی عرض ہے، دیکھنے والوں سے بھی عرض ہے، جتنا ہو سکے مولا کے اس مقدس نگری کو
مولا کے اس مقدس ذریعے کے ان ملکوتی مناظر کو دوسرے مومنین تک بھی ضرور پہنچائیں اور ان سب کو بھی یہ زیارت نصیب کریں تاکہ آپ کے توسل سے اور بھی مومنین زیارت کر سکیں گے. جزاک اللہ. اللہم صلی اللہ محمد و آل محمد و عجل فرجہم. امام حسن عسکری علیہ السلام کا یہ مقدس روزہ, امام علی نقی علیہ السلام کا یہ مطہر روزہ, بی بی نرجس خاتون, بی بی حکیمہ خاتون سلام اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین کی یہ مقدس و مطہر ذریع آپ مومنین کی یقیناً جو جو عارضویں حاجتے ہیں پروردگار عالم امام حسن عسکری علیہ السلام صدقے میں منظور و مقبول فرمائے. پروردگار جیسے میں ناچیز خاکی خاطی یہ گناہگار آنکھوں کے سامنے سے زیارت کا شرف حاصل کر رہا ہوں, آپ کو بھی سب کو مولا اپنے ذریع کی اپنے در دولت کی زیارت سے مشرف فرمائے. آمین یا رب العالمین, آمین یا رب العالمین. اللہم عجل لولیک الفرج, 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 اللہم عجل لولیک الفرج. خداوندہ ہمارے ائمہ کے صدقے میں, ان دو ہستیوں کے صدقے میں ہر مومن کو یہ سعادت یہ زیارہ نصیب فرما. پروردگار یہ ماہ شعبان المعظم کی آخری شب جمعہ ہے, ہمارے ذمہ جس جس بہن نے بھائی نے دعائیں لگائیں مالک ان کے حق میں ہر دعا کو منظور اور مقبول فرما, ان سب کی مشکلات پریشانیوں کو دور فرما. ہمارے وقت کے امام امام صاحب الزمان علیہ السلام کا جل ظہور فرما, ان کی زیارہ سے مشرف فرما. پروردگارہ تمام مومنین مومنات کے رزق روزی میں خیر اور برکت عطا فرما, جو تنگ دست ہیں ان کی تنگ دستیوں کو دور فرما, جو پریشان حال ہیں ان کی پریشانی کو دور فرما, جو دکھی ہیں ان کے دکھوں کو دور فرما, جو مومن مومنات اپنے بچے بچوں کے حوالے سے ازدواجی حوالے سے یا ان کی جاب کے حوالے سے یا ان کی پڑھائی کے حوالے سے پریشان ہیں, خالق کریم اللہ امام حسن عسکری امام صاحب الزمان علیہ السلام صدقے ان سب کی ہر قسم کی پریشانیوں کو دور فرما. آمین یا رب العالمین. اللہم صلی اللہ محمد و آل محمد و عجل فرجہ. الحمدللہ الحمدللہ مومنین مومنات آپ سب کی طرف سے زیارت بھی کی ہے,
زری کے قریب جا کر دعا بھی مانگی ہے. پروردگار عالم آپ سب کو اس زیارت کا ثواب اور اجر عطا کریں. مجھ سے جو ہو سکتا ہے یقیناً میں مقدس مقامات پر ہزاروں کی تعداد میں مومنین ہیں جو یقیناً ہمیں جاننے والے ہیں اور جو خاص ہیں ان کے لیے تو بالخصوص جو ہمیں کہتے ہیں ان کے لیے بھی دعا کی ہے. جو جن کے نام یاد نہیں رہے ان سب کے لیے دعائیں کی ہیں. الحمدللہ واپس آ گئے ہیں اسی مقام پہ جہاں پہ زائرین کرام مولا کی نگری میں استراحت فرما رہے ہیں. کوئی قرآن پڑھ رہا ہے, کوئی سو رہا ہے, کوئی جاگ رہا ہے. تو الحمدللہ الحمدللہ دیکھیے کتنی مقدس پرسکون جگہ ہے. ماشاءاللہ ماشاءاللہ یہ مردوں کی ہے. یہاں پہ مرد حضرات ہیں یہاں پہ. تو اس سائڈ پہ جو شیشہ ہے اس طرف سے ہماری مولا کی زائرات ہیں, مومنات ہیں جو یہاں پہ ان کے لیے یہ پردہ کا انتظام کیا گیا, وہ وہاں پہ استراحت فرما رہے ہیں. اور کچھ لوگ کافی تعداد میں سرداب امام صاحب زمان علیہ الصلوۃ والسلام میں ہیں. کوشش کرتے ہیں کہ سرداب کے بھی مناظر آپ مومنین کو دکھائیں. آئیے سرداب کے مقامات کے جو مناظر ہیں وہ بھی آپ کو دکھاتے ہیں. تو یہ سرداب کی جگہ ہے. سرداب یعنی مقام امام صاحب زمان علیہ الصلوۃ والسلام. امام حسن عسکری علیہ الصلوۃ والسلام کی شہادت کے بعد بحکم خدا امام صاحب زمان علیہ الصلوۃ والسلام جب بابا کی شہادت ہوئی تو یہاں پہ ایک کنواں تھا جہاں پہ امام علیہ الصلوۃ والسلام پردہ غیبت میں چلے گئے تھے. تو یہ مقام ہے سرداب. اور یہاں سے پھر غیبت صغرا کا وقت شروع ہوا اور اب تو غیبت کبرا ہے. دعا کرتے ہیں کہ پروردگار امام صاحب زمان علیہ السلام کا جل ظہور فرمائے, ہمیں اور آپ تمام مومنین کو اس مقدس مقامات کی زیارت بھی نصیب فرمائے. الحمدللہ یہ سرداب ہے امام علیہ الصلوۃ والسلام کا. جیسا کہ اوپر دیکھا ہے آپ لوگوں نے کہ وہاں کئی تعداد میں مومنین زائرین سوئے ہوئے تھے. تو یہاں پہ بھی زائرین کا اہتمام کیا گیا سونے کے لیے. ایک طرف مردوں کی ہے اور اس طرف جو ہے وہ مولا کے زائرات کی ہے, مومنات کی ہے, مولا کے چاہنے والی کنیزوں کی ہے. اور دعا کرتا ہوں کہ پروردگار ہر مولا کی کنیز کو, ہر مولا کے محب کو یہ اس مقام کی زیارت کا شرف عطا فرمائے. جیسے یہ مومنین بھی مولا کے اس دیوار میں ہیں, یقیناً خوش نصیب ہیں یہ لوگ. آپ بھی خوش نصیب ہیں کیونکہ آپ دیکھ بھی رہے ہیں, زیارت بھی کر رہے ہیں. اور آپ سب کی طرف سے, دیکھنے والوں کی طرف سے, نجفی کربلا چینل کے توسط سے آپ سب کے لیے نیب دعا ہوں. آئیے مقام امام صاحب زمان, امام زمان اجل اللہ فرج شریف کے اس مقام کی بھی زیارت کراتے ہیں. اور ان شاء اللہ تعالیٰ میں زیارت پڑھتا ہوں امام صاحب زمان علیہ الصلوۃ والسلام کی, اور اس کے بعد آپ کو باقی مقامات کی زیارت کراتے ہیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم صلی وسلم علی نبینا محمد و علی آلہ الطیبین الطاہرین. السلام علی الحق الجدید والعالم الذی علمه لا یبدیه السلام. السلام علی محیی المؤمنین و مبیر الکافرین. اور زیارت کے سلام عرض کرنے کے بعد آئیے مقام امام صاحب زمان علیہ الصلوۃ والسلام. یہ سرداب ہے, مقام غیبت ہے. آپ مومنین کو اس مقام مطہر, مقام معظم کی زیارت کراتے ہیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد وعجل فرجہم. اللہم عجل لولیک الفرج. اللہم عجل لولیک الفرج. اللہم عجل لولیک الفرج. اللہم عجل لولیک الفرج. اللہم صلی علی محمد و آل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم عجل وليك الفرج. اللهم عجل وليك الفرج. السلام عليك يا بقية الله في أرضه. السلام عليك يا بقية الله في أرضه. السلام عليك يا بقية الله في أرضه. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. السلام عليك يا صاحب الزمان. السلام عليك يا صاحب الزمان. اللهم صل على محمد وعلى محمد. اللهم صل على محمد وعلى محمد. اللهم عجل وليك الفرج. اللهم عجل وليك الفرج. اللهم
الحمدللہ مولا کے مقام سرداب کی زیارت کی آپ سب مومنین کی طرف سے نائب دعا ہوئے اللہ پاک سب مومنین کو سعادت نصیب فرمائے جتنا ہو سکے اس ویڈیو کو ایز سباب قصد قربت اور قصد اشاعت امام علیہ السلام کے اس مقدس مقامات کی مومنین کو زیارت کرانے کے لیے سے شیئر کیجئے گا اور میری دعا ہے کہ شب جمعہ بھی ہے ماہ شعبان المعظم کی آخری شب رحمت ہے اللہ پاک آپ سب کو اس مقام مطہر کی زیارت کا رزق اور شرف عظیم عطا فرمائے آمین یا رب العالمین آمین یا رب العالمین السلام علی آل یاسین السلام علی آل یاسین اللہم صلی اللہ محمد و آل محمد و اجل فرجہم السلام علیک یا علی ابن محمد الہادی السلام علیک یا علی ابن محمد الہادی اور یہ صحن کا منظر ہے رات کس عالم میں الحمدللہ یہ سرداب کا اوپر والا گنبد کا حصہ جہاں ابھی آپ تمام مومنین کو زیارت کریں سب کی طرف سے دعا مانگی ہے اس مقام مطہر کی یہ باب مین دروازہ ہے مولا کے حرم مطہر کی طرف انٹر ہونے کا جب آپ بغداد سے آتے ہیں تو اس باب سے انٹر ہوتے ہیں مولا کے صحن مبارک میں ماشاءاللہ اور دل نے چاہا کہ پوری زیارت کرانے کے بعد آپ مومنین کو بھی ان روحانی لمحات کی زیارت کرائیں اور امام حسن عسکری علیہ السلام کے یہ مولا کا گھر بھی ہے اور امام حسن عسکری علیہ السلام امام علی نقی علیہ السلام اپنے گھر میں دفن ہیں سبحان اللہ 12:20 ہو چکے ہیں رات کے اللہم عجل ولیک الفرج ماشاءاللہ مولا امام حسن عسکری علیہ السلام کے گنبد مبارک کا یہ پرسکون دل کو راحت بخشنے والا یہ منظر ہے اللہم صلی علی محمد و آل محمد و عجل فرجہم اللہم صلی علی محمد و آل محمد و عجل فرجہم اللہم صلی علی محمد و آل محمد و عجل فرجہم بم بلاسٹ کے بعد کافی عرصہ ہو گیا ہے تو ابھی تک یہ گنبد کمپلیٹ نہیں ہوئے اور کام جاری ہے صحن مبارک کا دعا کریں کہ جلد سے جلد مولا کی اس نگری کا یہ کام ہو جائے جلد سے جلد اللہم صلی اللہ محمد و آل محمد و عجل فرجہم اور یہ منبر ہے منبر رئیسی ہے یہاں پہ مجالس بھی ہوتی ہیں اور خطبہ جمعہ بھی یہی پہ پڑھا جاتا ہے ماشاءاللہ اللهم صل على محمد وآل محمد
محمد واجد فرجم. پروردگار عالم کا لاکھ لاکھ احسان ہے وقتاً فوقتاً ان مقامات مقدسات کی زیارت کے شرف اللہ عطا فرماتا ہے. بخل نہیں کرتے ان زیارتوں میں آپ تمام مومنین کو شامل کرتے ہیں, جہاں جہاں جاتے ہیں زیارت بھی کرتے ہیں, لیکن آج میرا دل چاہ رہا تھا کہ مکمل طور پر آپ مومنین کو ان مولا کے مقدس حرم کی مقدس فضاؤں میں مقدس لمحات کی زیارت کراؤں. ماشاءاللہ یہ باب قبلہ ہے, البتہ یہ شہر کی طرف دروازہ جاتا تھا, یہاں سے سیدھے اگر نکلیں تو مولا کے مضیف کی طرف آپ داخل ہو جائیں گے, اور حالات ٹھیک ہو جائیں گے تو ادھر سے بھی ممکن ہے وہ مین گیٹ کھول دیں. اللہم صلی اللہ علیہ محمد و علی محمد و عجل فرجہ. اور یہ مولا کا مضیف ہے جو اس وقت بھی کھلا ہوا ہے, زائرین اگر لیٹ سے بھی آتے ہیں تو ماشاءاللہ ان کو مولا کا دسترخوان نصیب ہوتا ہے کھانے کے لیے. اس طرف مرد حضرات کے لیے ہے, اور یہ جو سائیڈ ہے یہ مولا کی زائرات مولا کی مومنات کے لیے ہے, مولا کی کنیزوں کے لیے. اللہ پاک سے دعا کرتا ہوں کہ مولا امام حسن عسکری صلی اللہ علیہ وسلم کے دسترخوان کی نیاز اب تمام مومنین کو, مضیف امام حسن عسکری علیہ السلام کی نیاز تمام مومنین کو مومنات کو نصیب فرمائے. آمین یا رب العالمین. ماشاءاللہ. اور یہ باب قبلہ کا مین گیٹ, الحمدللہ. باب القبلہ, دل کو سکون ملتا ہے جب اب اس دروازے سے اندر انٹر ہوتے ہیں. محمد وجی زیارت تاریخ آتار ہے. اور یہ ماشاءاللہ ہمارے نجف کے علماء ہیں جن کو اللہ تعالیٰ یہ شرف عظیم بخش رہا ہے کہ وہ وقتاً فوقتاً ان مقامات مقدسات کی زیارت کو آتے رہتے ہیں, اور یہ اہتمام کیا جاتا ہے حرم کی طرف سے زائرین کے لیے, جو کمبل سردی زیادہ لگ جائے تو ہر زائر کو ہر زائرہ کو کمبل دیا جاتا ہے. یہ سرداب کا اوپر والا گنبد کا حصہ ہے, یہ باب الفرج. اور اس سائیڈ پہ جو ہے وہ واش روم ہے, ٹوائلٹ لیڈیز اور جنٹس کے, اتنے دور نہیں ہیں, بالکل حرم کے سامنے ہی ہے, ساتھ ہی ہے. ماشاءاللہ یہ جو مینارہ نظر آ رہا ہے یہ پرانی ایک مسجد ہوتی تھی جامع سامرہ, تو اس کا ایک مینار بچا ہوا ہے. اللہم صلی اللہ محمد اللہ, اللہم عجل ولیک الفرج. السلام علیکم یا امام این الاسکریین, السلام علی ائمت الہدا. آپ تمام مومنین سے عرض ہے ہمیں اپنی دعا میں یاد فرمائیں گے انشاءاللہ, کیونکہ ابھی 12:35 ہونے والے ہیں اندر جا کے مولا کے حرم میں بیٹھ کر
دعائیں بھی پڑھیں گے، مناجات بھی کریں گے، سرداب میں بھی مناجات کریں گے، نماز شب بھی ادھر پڑھیں گے، نماز صبح، اور اس کے بعد قید خانہ امام علی نیک علیہ السلام میں جائیں گے. آپ تمام مومنین ہمارے دعاؤں میں شامل ہیں، اور جب تک اس خاکی بدن میں سانسیں ہیں اور جب تک اس دنیا میں موجود ہیں اور اللہ تعالیٰ توفیق عطا فرماتا رہے گا، تو ہر مومنہ کو، ہر مومن کو اپنی دعاؤں میں اور زیارتوں میں شامل کرتے رہیں گے. اور دعا کرتے ہیں کہ پروردگار ان مقدس ہستیوں کے صدقے میں آپ تمام مومنین کو ان زیارتوں کا ثواب اور اجر عطا فرمائے، آپ کے اخروی اکاؤنٹ میں اس کا بہترین ثواب عطا کرے، آپ سب کی تمام عرضوں کو، حاجتوں کو منظور اور مقبول فرمائے، آپ سب کے دلوں کو محمد و آل محمد کی علیہ الصلوۃ والسلام کی محبت سے بھر دے. اور دعا کرتا ہوں کہ پروردگار امام صاحب و صاحب الزماں عجل الفرج شریف کے ظہور پر نور میں تعجیل فرمائے، ہم گناہ گاروں کو امام صاحب الزماں السلام کے ایوان و انصار میں شامل فرمائے، ان کے لشکر میں، ان کے ایوان و انصار میں. خداوندہ ہر مومن کو، ہر مومنہ کو حج و زیارات کی سعادت نصیب فرما، ہمیں نیک اور صالح بنا، مولا کو ہم سے راضی اور خوشنود فرما. آمین یا رب العالمین. اللہم کل ولیک الحجت ابن الحسن صلواتک علیہ وعلا آبائے فی هذه الساعة وفی کل ساعة، ولی وحافظ وقائد وناصر ودلیل وعین، حتی تسکنہ ارضک طوعا وتمتعہ فیہا طویلا برحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم.